अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू अनदर व्लॉग एंड वेलकम टू माय चैनल होम स्टोरीज। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। क्या आप भी अपनी एज से बड़ी लगती हैं? क्या आप भी खुद को परकशिश और जवान बनाना चाहती हैं, या आपको लगता है कि आप बहुत जल्दी जो है ना बूढ़ी हो रही हैं? तो आज की वीडियो ना आपकी ज़िंदगी बदल सकती है। सबसे पहले मेरी बहनों, आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है और पूरी वीडियो जो है ना वो एंड तक वॉच करनी है। आपका एक लाइक, एक सब्सक्राइब ना मुझे फुल एनर्जी देता है और मैं ना फुल एनर्जी के साथ आपके लिए ना बहुत ही प्यारा और न्यू व्लॉग जो है ना वो लेकर आती हूँ। क्या आप एक हाउसवाइफ हैं या वर्किंग वूमेन है? अपनी एज से कम नजर आने के लिए या अपनी असल एज में नजर आने के लिए ना आपको हमेशा खुद को मेंटेन रखना चाहिए। आपका लाइफस्टाइल, डाइट प्लान, डेली की एक रूटीन सेट कर लें जिसमें आपने खुद को मेंटेन रखना है। अपना माइंड सेट कर लें कि मैंने अपने लिए, अपनी ज़ात के लिए ना ये सारे काम करने हैं जो मैंने आपके साथ इस व्लॉग में शेयर करने हैं। तो आपने सबसे पहले ना शीशे में जाके खुद को देखना है, क्या आप वही हैं जो 3-4 साल पहले थी, या आप जो है बूढ़ी हो रही हैं, या आप जो है पहले से ज्यादा जो है चेंज हो गई है ना। तो आपने मॉर्निंग रूटीन से ना स्टार्ट कर देना है खुद को मेंटेन रखने वाला काम। तो आपने फजर की नमाज अदा की, इसके बाद 15 से 20 मिनट ना आपने ज़रूर वॉक करनी। इससे होता क्या है, अक्सर ख़वातीन जो है ना सी सेक्शन के बाद, जब बच्चे की डिलीवरी के बाद ना काफ़ी ज़्यादा वेट गेन हो जाता है। तो आपने डेली की रूटीन पे ना अपने लिए 15 से 20 मिनट निकालने हैं, वॉक करनी है। वॉक करने के बाद ना आपने नीम गर्म पानी में एक नींबू निचोड़ के पी लें, या फिर आप अजवाइन का कहवा बना लें, कलवंजी का कहवा बनवा लें, या फिर आप सौंफ का कहवा बना कर ना वो 1 गिलास या 1 कप पी लें। इससे भी आपका वेट जो है ना बहुत ज़्यादा कम होगा और इसके ना नुकसान भी नहीं होते। ये घर में ना एक सादा सा सिंपल सा एक टोटका है, इसका कोई नुकसान नहीं होता। इसके बाद आपने सेल्फ केयर पे आ जाना है। शीशे के पास खड़ी होके आपने आपको देखना है कि आपका चेहरा जो है मुरझाया हुआ है, पहले जैसा है, पुरकशिश है, कैसे है। अगर आपको अपना चेहरा पहले जैसा नहीं लग रहा तो अपनी केयर करें, अपनी सेल्फ केयर का ना आप खुद ध्यान करें। स्किन जो है ना आपकी तवज्जो मांगती है, तो अपनी स्किन पे जो है अच्छी सी आप क्रीम लगा लें, अच्छा सा फेस वॉश यूज़ करें। अगर गर्मी है तो सन ब्लॉक, सर्दी है तो कोई अच्छा सा मॉइस्चराइजर जो है ना वो यूज़ करें। आपकी स्किन को आपको खुद ही देखना है, कोई भी ना आपका ध्यान रखने वाला नहीं होता। अगर आपने तवज्जो ना दी तो मज़ीद आपकी स्किन जो है ना वो ख़राब हो जाएगी। इसके बाद बात आती है जी नाश्ते की। नाश्ते में आपने जो है नाश्ता अच्छा भरपूर ना पेट भर के आपने नाश्ता करना है। चाहे पराठा आप लेती हैं, दही लेती हैं, लस्सी पी लें, बेशक आप फ्रेश जूस पी लें, या फिर आप नाश्ता नहीं करना चाहती ना तो बेशक आप फ्रूट खा लें। अक्सर जो है ना हर घर में ये चीज़ें जो है ना नहीं होती, तो आप जो है आपके घर में जो चल रहा है सालन, रोटी, चाय, पराठा, आप वो खा लें। लेकिन आपके लिए ना नाश्ता करना बहुत ज़रूरी है। 3 टाइम के खानों में ना नाश्ता इतना ज़रूरी होता है ना कि बंदे को ना, अच्छा भला बंदा भी हो ना, रात से भी हमने कुछ नहीं खाया होता और आगे जब हम 10-11 बजे तक भूखा रहते हैं ना तो हमारी तबीयत जो है ना वो हमें महसूस जो है ना बाद में होता है। तो नाश्ता इंसान की सेहत के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इसलिए आप ना अपना नाश्ता जो है ना वो टाइम पे किया करें। खाने के हवाले से ना मैं आपको एक मिसाल देती हूँ। कहते हैं घोड़े को खुराक और इंसान को खुराक जो है ना जल्दी बूढ़ा नहीं करती। अगर इंसान की खुराक अच्छी हो ना और घोड़े की, तो वो कभी भी बूढ़ा नहीं होता। तो अगर आपने खुद को जो है जवान रखना है ना तो अपनी डाइट का, अपने खाने पीने का, अपनी खुराक का जो है ना आप खुद ध्यान रखें। दोपहर के खाने में ना आप खीरा खा लें, गाजर खा लें, या फ्रूट खा लें, या आपके पास जो है बॉयल किए हुए ना वाइट चने हैं, ब्लैक चने हैं, तो उनकी हल्की सी आप चाट बना के खा लें। अगर आप डाइट पे हैं, ये डाइट प्लान मैं आपको बता रही हूँ कि आपने वेट जो है ना बहुत ज़्यादा गेन किया हुआ ना, तो आप अपनी उम्र से बहुत ज़्यादा बड़ी बड़ी लगती है ना, तो दोपहर में आप ये सब कुछ जो है ना अपनी रूटीन में दोपहर के खाने में ये शामिल कर दें। और साथ में ना आप जो है ना दिन में ना 2 लीटर जो है ना पानी ज़रूर पिया करें, 2 से 3 लीटर। आपने पानी जो है ना, गर्मी है ना तो उसमें आपने एक जग लेना है, उसमें आपने चंद पुदीने के पत्ते डाल दें, साथ में 2 लेमन जो है ना वो निचोड़ दें, या उसमें ना पीसेस करके वो डाल दें। आपको जब भी ना प्यास लगे ना आपने वो पानी जो है ना आपने पीना करना है। इससे आपकी स्किन जो है ना बहुत ज़्यादा फ्रेश रहेगी और आपका वेट जो है ना
وہ بھی کم ہونا سٹارٹ ہو جائے گا۔ اس پانی کے اتنے زیادہ کوئی بینیفٹس ہیں نا، میں آپ کو کیا بتاؤں، بہت زیادہ۔ آپ یہ پی کر تو دیکھیں، اور ساتھ میں نا آپ نے نا دن میں دوپہر کے ٹائم جب آپ فل فری ہو جاتی ہیں نا، تو اپنے لیے جو ہے نا ریسٹ کے لیے 30 منٹ نکالیں۔ آپ نے سارا دن میں خود کو تھکانا نہیں ہے، اپنی ذات کے لیے 30 منٹ نکال دیں، فل ریسٹ کریں۔ بس پیاری بہنوں، وہ 30 منٹ نا آپ یہ سمجھے کہ میری زندگی کے نا جیسے وہ آخری ہی منٹ ہیں، تو آپ نے نا اس 30 منٹ میں اپنے آپ کو وہ 30 منٹ دینے ہیں۔ آپ اپنے آپ کو جو ہے فیشیل کر لیں، بلیچ کر لیں، یا پھر آپ سکن کیئر کے حوالے سے نا کوئی پروڈکٹ اگر یوز کر رہی ہیں نا، تو آپ وہ کر لیا کریں۔ کوئی ماسک بنا کے نا وہ آپ یوز کر لیا کریں۔ کافی کے ماسک بنتے ہیں، یا روز واٹر آپ لے کے اپنی فریج میں رکھ لیں، ہر گھنٹے کے بعد اپنی سکن پہ نا آپ اس کا سپرے کر لیں۔ ایلو ویرا جو جیل ہے، اس سے کافی زیادہ جو ہے ماسک بنتے ہیں، فیس ماسک آپ وہ لگائیں اپنے فیس پر، اپنی سکن کو فریش کرنے کے لیے نا، اور خود کو ریسٹ دیں۔ اور یہ ٹوٹکے جو ہے نا گھر میں آپ ٹرائی کیا کریں اپنی سکن کے لیے، اپنے فیس کے لیے، اپنی ہاتھوں اور پاؤں پہ نہ لگانے کے لیے، کہ ہم جو ہے حسین نظر آئیں، خوبصورت نظر آئیں۔ یہ سارے طریقے جو ہے نا بہت مہنگے بھی نہیں ہیں، بہت سستی ہیں۔ بس آپ اپنے آپ پر نا توجہ دینا سٹارٹ کر دیں، آپ خود ہی نا چینج ہونا جو ہے نا، آپ کو خود ہی اپنے آپ میں چینجنگ جو ہے نا نظر آنی سٹارٹ ہو جائیں گی۔ پیاری بہنوں، ہمیشہ ایک بات یاد رکھیں، اپنا مائنڈ فریش رکھیں، اپنا مائنڈ ریلیکس رکھیں۔ اگر آپ مائنڈ کو فریش نہیں رکھیں گی نا، ٹینشنیں آپ کے مائنڈ میں چل رہی ہوں گی، تو آپ جو ہے نا بجھی سی رہیں گی، پریشانیاں آپ پہ ہیوی ہوئی ہوں گی، آپ کو کچھ بھی سمجھ نہیں آ رہا ہوگا، نہ آپ اپنے آپ پہ توجہ صحیح دے رہی ہوں گی، نہ بچوں پہ، نہ گھر کو۔ تو آپ نے نا اپنی پریشانیاں جو ہے نا وہ ختم کرنی ہے۔ اپنا دماغ جو ہے نا وہ آپ نے نا فالتو سوچوں میں بالکل بھی نہیں لگانا۔ خود کو اپنے بچوں میں، اپنے شوہر میں، اپنے گھر میں آپ نے نا اتنا مصروف رکھنا ہے کہ آپ کو نا پریشانیاں آنے کی فرصت ہی نہ ملے، کہ آپ نے سوچنا ہی نہیں، آپ کو وہ سوچے ہی نہ آئیں، کہ جس کے آپ کا جو دماغ ہے نا وہ بھرا سرے پریشانیوں سے، آپ کا موڈ جو ہے نا وہ آف رہے۔ اور ایسے لوگوں میں نا آپ اٹھنا بیٹھنا ہی بند کر دیں، جن سے بات کرنے کے بعد آپ کا موڈ آف ہو جائے، آپ کی ٹینشنیں جو ہے نا وہ پہلے سے بھی زیادہ بڑھ جائیں۔ تو ہمیشہ یاد رکھیں، ان لوگوں سے آپ دور رہیں جو آپ کی ٹینشن یا پریشانی کی وجہ بنتی ہیں۔ تو سب سے پہلے آپ جو ہے نا اپنا مائنڈ بھی فریش رکھا کریں، مائنڈ کو ریلیکس کیا کریں، کوئی ٹینشن نہ لی کریں۔ ہاں البتہ اپنا سپورٹ سسٹم، آپ جسے دوست کہتے ہیں، اچھا دوست، یا آپ کا کوئی ایسا رشتہ دار، کوئی ایسی کزن جس سے آپ اپنی پریشانی جو ہے نا بتا کر ایسا آپ کو فیل ہوتا ہے کہ میری پریشانی جو ہے ختم ہونے والی تو نہیں ہوتی، آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی پریشانی کا حل جو ہے نا وہ نکال سکتے ہیں، تو آپ اپنی پریشانی جو ہے نا ان سے شیئر کریں، اپنا مائنڈ جو ہے ریلیکس رکھیں، اپنا مائنڈ فریش رکھیں۔ اس کے بعد جو ہے رات کے کھانے کی روٹین آ گئی۔ تو رات کے کھانا جو ہے نا وہ بھی آپ نے بالکل بھی نہیں چھوڑنا۔ تو آپ نے ایک حدیث تو سنی ہی ہوگی کہ رات کو نا بے شک آپ ایک کھجور ہی کھا کے سویا کریں، تو کھانا جو ہے نا آپ کی صحت کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے۔ کہتے ہیں جو رات کا کھانا کھا کے نہیں سوتے نا وہ جلدی بوڑھے ہو جاتے ہیں۔ تو رات کا کھانا آپ نے اتنا بھی نہیں کھا لینا پیٹ بھر کے کہ جیسے بہت زیادہ کھا لیا ہے۔ تو آپ نے نا ایک حد تک جو ہے رات کا کھانا بھی کھانا ہے، اس کے بعد سو نہیں جانا۔ آپ نے 15-20 منٹ 25 منٹ پھر جو ہے نا واک کرنی ہے۔ واک کرنے کے بعد آپ نے جو ہے اپنی نائٹ روٹین میں نا اپنی سکن پر کوئی آپ کریم یوز کر لیں، اچھا سا فیس واش آپ یوز کر لیں، اور آپ نے ہمیشہ کی طرح اپنا جو ہے نا ڈیلی روٹین پر اپنی سکن کو ٹائم دینا ہے۔ سکن ہمیشہ نا ٹائم مانگتی ہے، اور آپ نے نا ہمیشہ جو ہے نا رات کی جو نیند ہوتی ہے نا وہ آپ نے پوری کرنی ہے۔ 8 سے 9 گھنٹے آپ نے لازمی سونا ہے، اس سے آپ کی سکن فریش بھی رہے گی، اور آپ کی نیند پوری ہونے کی وجہ سے نا آپ کی باڈی بھی ریلیکس ہو جائے گی۔ نیند نہ پوری ہونے کی وجہ سے بھی نا آپ کی باڈی پھولنا جو ہے سٹارٹ ہو جاتی ہے، آپ پہ جو ہے موٹاپا آنا سٹارٹ ہو جاتا ہے۔ ہمیشہ آپ اپنی نیند پوری کی کریں۔ رات کو سوتے وقت آپ جو ہے 1-2 کھجوریں بھی کھائیں
کھایا کریں, 1 کپ جو ہے دودھ بھی پیا کریں. تو آپ کی ڈائٹ جو ہے نا وہ بھی اچھی ہونی چاہیے. اگر آپ کی ڈائٹ, آپ کا اندر والا سسٹم جو ہے نا وہ مکمل طور پہ ٹھیک نہیں ہے تو آپ جو کچھ مرضی لگا لیں, جو کچھ مرضی کر لینا, تو آپ پر ان چیزوں کا نا اثر جو ہے نا کافی حد تک جو ہے نا کم ہی ہوتا ہے. تو یہ تھا ہمارا آج کا ولاگ جو ہے. آپ خود کو پرکشش اور اپنی عمر جو ہے نا کیسے چھپا سکتی ہیں. امید کرتی ہوں آپ سب کو نا میرا آج کا ولاگ پسند آیا ہوگا. میرا چینل جو ہے ہوم سٹوریز جلدی سے سبسکرائب کر دیں. آپ ویڈیو کو بھی لائک کر دیں, پیارا سا کمنٹ کر دیں, اور کمنٹ میں یہ ضرور بتائیں کہ نیکسٹ ولاگ جو ہے نا وہ کس ٹاپک پہ آنا چاہیے. تو ملتے ہیں ہم پیارے سے نیو ولاگ کے ساتھ. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.